बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। उम्मीद है आप दोस्त ठीक होंगे। दोस्तों, बुजुर्ग कहा करते हैं कि अपना किरदार इस हद तक आला और ऊंचा करो कि देखने वाले लोग सर उठा के देखें। जिस तरह सूरज, आफताब जब चमकता है तो पूरी दुनिया में उसकी रोशनी जो उसके उस वक्त जेर साया होते हैं पहुंचती है, और वो कहीं भी ऐसी जगह नहीं छोड़ता जहां वो अपनी रोशनी ना पहुंचाए। तो इंसान को अपने किरदार के हवाले से इस तरह का होना चाहिए कि उसकी जो आला ज़र्फ़ी है वो हर एक तक पहुँचे। इसमें किसी किस्म की कोई मिलावट नहीं होनी चाहिए, किसी के लिए भी कोई ऐसा रखना नहीं होना चाहिए कि इसके लिए ये चीज़ है और इसके लिए नहीं। और अपने किरदार को इतना आला बनाना चाहिए कि अगर जिस तरह एक कमरा अंधेरा है और उसमें एक सुई जितना सुराख कर दिया जाए, तो उसमें जो रोशनी छिन के आती है तो वो पूरे कमरे को रोशन कर देती है। तो आपका भी जिससे ताल्लुक़ हो इल्म के हवाले से, किसी भी हवाले से, तो आपका वो किरदार दूसरे के अंदर अंधेरे को रोशनी में बदल दे। हम अपने ट्राइबलोस्टेरी के हवाले से बात कर रहे थे। आज हमारा सेकंड सेशन होगा। हमने पढ़ा था कि ट्राइबलोस एक बहुत ही आउट क्लास किस्म की रेमेडी है और उसमें बहुत सारी चीज़ें, किडनीज पे हमने पढ़ा, मेल इनफर्टिलिटी में फीमेल्स के हवाले से, और एज ए जनरल टॉनिक हमने बहुत सारी उसकी चीज़ें पढ़ी। आज हम इसको देखते हैं कि जो पुराने ज़माने के लोग थे वो रूटा को कैसे यूज़ करते थे और उसके बाद होम्योपैथी में किस तरह यूज़ किया जा रहा है, और ये कितनी बड़ी मेडिसिन है जो मेल फीमेल इनफर्टिलिटी के हवाले से दोनों में काम करती है, और कितना बड़ा किरदार है, जबकि इसका मटेरियल हमें अपने मटीरिया मेडिका में बहुत ही कम मिलता है। There is a method of administration in which the fruit and roots are boiled with rice to form a medicated water. जिससे बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी जब बच्चों को पोटियाँ लगती हैं छोटों को, तो पानी दे दें चावलों का और छाछ दे दें और इस तरह की चीज़ें जो है ना मुख्तलिफ दे दें। तो इसको भी पुराने ज़माने में इसकी जो रूट्स हैं और इसका जो फ्रूट है वो चावलों के अंदर बॉयल करके तो इसको एज ए मेडिकेटेड वाटर, जो एक इनिशियली बहुत ज़्यादा उसकी क्वालिटीज़ होती थी कि वो बहुत ताकत भी देता था और डायरिया में भी और एनाल्जेसिक भी था, पेन भी ठीक करता था, विच इज़ टेकन इन लार्ज क्वांटिटीज़। और वो ज़्यादा से ज़्यादा वो कहते हैं, जिस तरह आज के दौर में आप निमकोल की कह लें कि निमकोल लोग ज़्यादा से ज़्यादा पीते हैं जब कोई भी बॉडी के जो वाइटल फ्लूइड्स हैं वो ज़ाया होते हैं, तो निमकोल दिया जाता है कि जी नमकियात की कमी ना हो। तो पुराने ज़माने में ट्राइबलोस्टेरी को लोग नमकियात की कमी के तौर पे यूज़ करते थे। इसको मुख्तलिफ राइस में, चावलों में उबाल के या वैसे भी इसको एज ए निमकोल यूज करते थे। द सीड्स टेकन इन मिल्क आर यूज टू क्योर डेबिलिटी एट लोरालाई। हमारे इलाके में पाकिस्तान के लोरालाई इलाका है, वहाँ पे वो कहते हैं कि जी इसको पुराने ज़माने में, क्योंकि ये वो इलाके हैं जो सदियों से चले आ रहे हैं, तो इसमें वो कहते हैं कि जो इसके बीज हैं वो दूध के अंदर जो है ना वो मिला के तो पिए जाते थे, उसमें बॉयल करके पिए जाते थे, और वो डेबिलिटी के लिए, वीकनेस के लिए, कमजोरी के लिए यूज किए जाते थे। इन साउथ ऑफ फ्रांस एंड इन द साउदर्न कंट्रीज ऑफ द यूरोप, द रूट्स लीव्स आर कंसिडर्ड एज ए टॉनिक एंड अपीरियंस रिलीव कॉन्स्टिपेशन। ये एक बहुत बड़ा इसमें सिस्टम है, बहुत बड़ी इसकी क्वालिटी भी है कि जहाँ इंटेस्टाइन्स के अंदर ड्राइनेस हो जाए और उसके बाद कॉन्स्टिपेशन हो जाए, तो ये कॉन्स्टिपेशन को रिलीव भी करता है, और बहुत बड़ा टॉनिक भी है जो आपके नर्व्स को पावर देता है। आपको पता है कि चाइना बहुत ही पुराना मुल्क है, एक बल्कि एक हदीस भी है, बाद लोग कहते हैं कि हदीस के अल्फाज नहीं है, वो कहते हैं कि जी आपसे ने फरमाया कि जी इल्म हासिल करो, खा तुम्हें चाइना ही क्यों ना जाना पड़े। इसकी तो खैर एक अलग बात है, लेकिन चाइना उस वक्त भी, जब आप ये आजकल तुर्कों का ड्रामा चलता है, तो उसमें भी वो दिखाते हैं कि जी ये जो धमाका खेज मवाद था, जो इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें थी, ये चाइना से वो मंगोल और अर्तुगरुल और उस्मान वगैरह इन्होंने यहाँ से मंगवा के, ये उस वक्त भी इतने एडवांस थे और इतनी ज़्यादा इनके अंदर इन चीज़ों की पहचान थी कि कौन सी चीज़ के क्या इफेक्ट्स हैं। तो यहाँ वो कहते हैं कि चाइना के अंदर इसका जो फ्रूट है इज रिप्यूटेड टॉनिक एंड एस्ट्रिंजेंट।
یہ بہت بڑے بات ہے کہ وہ لوگ اس کو ایز اے ٹونک بھی یوز کرتے ہیں اور ایز اے اسٹرنجنٹ. بیسیکلی ہم اسٹرنجنٹ، ہم جو میں بلڈ کے والے سے کام کرتا ہوں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ اسٹرنجنٹ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو بلڈ وینز کو کنسٹرکٹ کر دیتی ہیں. تو یہاں پہ ہم نے آج میں نے آپ کے لیے ایک میننگز بھی لکھا ہے کہ کازنگ دا کنسٹرکشن آف اسکن سیلز اینڈ ادر باڈی ٹیشو. یہاں پہ اب دیکھیں کہ کتنی بڑی بات ہے. ہم پچھلے دنوں میری ایک خاتون سے بات ہوئی، وہ ڈاکٹر تھی اور وہ پاکستان کی پہلی ویسکولر جو ہے وہ سرجن بن رہی ہے. تو وہ کہتی تھی کہ جی ہمیں کارڈیولوجی کے حوالے سے کوئی ویزو کنسٹرکٹیو اور ویزو ڈائلیٹر اگر آپ کے پاس ہیں. تو میں نے ان کو جب بتایا اور اپنا ایک VST کا کیس بھی ان کے سامنے رکھا تو وہ حیران ہو گئی. کہتے جی ہم تو 1 سیکنڈ میں چیر پھاڑ کر کے وہ بائی پاس کر کے اور وینز کو جناب وہ کنورٹ کر کے تو یہ سارا کچھ، اور ہمارے پاس تو کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے. تو ہومیوپیتھی میں یاد رکھیں بہت بڑی بڑی چیزیں ہیں اور بعض اوقات ایک ایک لفظ میں پوری کی پوری دنیا چھپی ہوئی ہوتی ہے، مگر آپ اس کو چھوڑ جاتے ہیں اس لیے کہ آپ اس کے مطلب سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. تو یہاں پہ اسٹرنجنٹ وہ ہمارے بہت سارے اسٹرنجنٹ ہیں، جس طرح ہم آرنیکا کو بھی کہہ سکتے ہیں، گیلک ایسڈ کو بھی کہہ سکتے ہیں، اور اسی طرح اشوکا کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا کہ یہ وہ اسٹرنجنٹ ہیں جو بلڈ کے بہاؤ کو روک دیتی ہیں، وہاں پہ وین کو کنسٹرکٹ کر دیتی ہیں، اس کی جو ڈائلیشن ہے اس کو جو ہے نا وہ جب کنسٹرکٹ کرتی ہیں تو آٹومیٹیکلی وہاں پہ جو بہاؤ کا جو وہ سوراخ یا کوئی بھی جگہ بنی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے کوئی بھی چیز بلڈ خاص طور پر رک جاتا ہے. اینڈ اسٹرنجنٹ لوشن اپلائی ٹو دا اسکن ٹو ریڈیوس بلیڈنگ. جس طرح آپ تمام دوستوں کو پتا ہے، بہت سارے دوست اگر نئے ہیں، میں نے بہت سارے بلڈ کینسر کے کیس پریزنٹ کیے، ہیموفیلیا کے کیس پریزنٹ کیے اور برنارڈ سولیئر سنڈروم کے کیس میں جہاں پہ بلیڈنگ ہوتی ہے تو ہم ایک بہت بڑا اسٹرنجنٹ یوز کرتے ہیں، گیلک ایسڈ بھی. اس کا مدر ٹنکچر اگر وہاں پہ لگایا جائے جہاں سے ان بچوں کو بلیڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، جن میں فیکٹرز کی کمی ہوتی ہے، تو وہ بہت تیزی کے ساتھ وہاں پہ ویزو کنسٹرکٹڈ کے طور پہ کام کر کے تو وہاں پہ بلیڈنگ جو ہے نا وہ روک دیتا ہے. اس طرح ہماری بہت ساری میڈیسن ہے اور ون آف دم از ٹرائبلوسٹیرین. اٹ از یوزڈ فار کفس، سپرمٹوریا، سکیبیز، انیمیا، اپتھلمیا. اچھا بات یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ان چیزوں کا، ان سمٹمز کا اتنا زیادہ احساس نہیں ہوتا، لیکن جب آپ سکیبیز کو ہی صرف دیکھیں تو یہ اتنی بڑی بیماری ہے جن لوگوں کو ایک دفعہ لگ جاتی ہے تو ان کی زندگی جو ہے نا وہ عذاب ہو جاتی ہے. اور اگر آپ اس کو صرف لوکل اپلیکیٹ بھی کر لیں مدر ٹنکچر کو تو وہ بھی اس کی سکیبیز کو دور کر سکتی ہے. اور کھانسی میں اگر آپ صرف اس کے گرگلز کروا دیتے ہیں، غرارے کروا دیتے ہیں، تو وہ بھی آپ کے لیے بہت آؤٹ کلاس قسم کی چیز بنتی ہے. انیمیا میں بھی یہ کہہ رہا ہے، ظاہر ہے جب بہت زیادہ بلیڈنگ ہوگی تو اس کی وجہ سے جو آپ کا بلڈ ہے وہ لاس ہونے کی وجہ سے انیمک کنڈیشن پیدا ہوگی. اینڈ اٹ از پاورفل ہیموسٹیٹک مچ یوزڈ ان پوسٹ پارٹم ہیمریج. یہی بات ہے کہ اسٹرنجنٹ اور ہیموسٹیٹک کیئر بلڈ کو روکتا ہے، اور جہاں پوسٹ پارٹم ہیمریج بہت زیادہ ہو رہی ہو تو وہاں پہ اگر آپ حفظ متقدم کے طور پہ بھی دے سکتے ہیں، اور اگر اس وقت پریزنٹلی کوئی پیشنٹ ہو تو وہاں پہ بھی. بیسیکلی یہ ساری چیزیں وہاں سے آئی ہیں اور وہ ان لوگوں کی ہیں جو ہاسپٹل جنہوں نے بنائے ہوئے ہیں اور جو ایمرجنسی بھی ہومیوپیتھی کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں. ہم بھی انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ عرصے میں ہم ایک انشاءاللہ کوئی چھوٹا سا ہاسپٹل بنا رہے ہیں جہاں پہ اس طرح کے ہم بہت سارے پیشنٹ ایڈمٹ بھی کریں گے اور وہاں پہ ان چیزوں کا زیادہ مقدار میں جو ہے نا اور انشاءاللہ کلینکل ٹرائل کریں گے. پھر اس پہ مزید ہم جو ہے نا وہ بات کیا کریں گے. اور ان ڈائسینٹریز جہاں پہ بہت زیادہ بلڈ سٹول کے اور موشنز کے ذریعے بھی آ رہا ہو اور پوسٹ پارٹم ہیمریج میں بھی، تو یہ ایز اے ہیموسٹیٹک بلڈ کو روکنے والا میڈیسن جو کے طور پر کام کرتا ہے. ایز اے گارگل اٹ از پرسکرائبڈ فار السرز آف دا گمز. مجھے یاد ہے میرے استاد محترم ڈاکٹر علم خان صاحب، کل ان کا فون آیا ہوا تھا، مجھے بہت خوشی ہوئی. وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں کام کریں اور پاکستان کے لوگوں کو ہم سکھانا چاہتے ہیں، تو یقیناً ہم اس پہ بھی کسی وقت جانا وہ دوستوں سے مشاورت کریں گے. تو وہ جب پاکستان آئے تو ان کے یہاں آپ کو پتا ہے کہ میں نے کھانے کھلائے تو ان کے منہ میں نا کچھ وہ چھالے وغیرہ بن گئے. تو انہوں نے جب وہ مختلف مدر ٹنکچر استعمال کیے اور وہ لگائے اندر تو ہم حیران رہ گئے کہ سر یہ، وہ کہتے یار یہ بہت بڑے اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل ہیں. سو اس کو بھی اگر آپ ماؤتھ السرز میں، گم السرز میں اگر آپ ایز اے گرگل کلیاں کروا لیں، غرارے کروا لیں، تھروٹ میں السرز ہیں، جس طرح اکثر اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ ٹونسلز پہ جب آپ ٹونسلز کو چیک کرتے ہیں تو سامنے یلو پس نظر آ رہی ہوتی ہے اور السرز نظر آ رہے ہوتے ہیں،
تو وہاں پہ بھی اگر آپ گارگلس بھی کروائیں گے تو یہ بہت زبردست وہاں پہ افیکٹ کرے گی. انفلیمیشن آف دا ماؤتھ، بہت سارے لوگ ہیں بہت تکلیف میں رہتے ہیں، کچھ کھا بھی نہیں سکتے، اور وہ انفلیمیشن کی وجہ سے جو ہے نا وہ ماؤتھ سارا منہ ان کا گلا سڑا ہوتا ہے، اور چیکس کے اندر جتنی بھی اسکن ہے لیئرز ہیں وہ ساری کی ساری گلی ہوتی ہیں. تو آپ جس طرح ہم کیلنڈولا یوز کرتے ہیں، آرنیکا بھی یوز کرتے ہیں، تو ون آف دا بیسٹ اسٹرینجنٹ اور ایز اے اینٹی بایوٹک آپ اس کو ٹرائبلوس کو بھی یوز کر سکتے ہیں. ایپتھی اینجائنا. In Indochina, the seeds are considered astringent and they are used in epistaxis and other hemorrhages. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ بہت سارے علاقوں میں اور انڈیا میں بھی یہ چیز، اور چائنا میں بھی اس کو ایز اے اسٹرینجنٹ بھی یوز کیا جاتا ہے کہ جب بچوں کو نکسیر ہوتی ہے تو وہ بیج کوٹ کے تو ان کو کھلا دیتے ہیں مختلف چیزوں میں. اینڈ ادر ہیمریجز، دوسری ہیمریجز میں بھی پرانے زمانے میں آپ دیکھتے ہیں فلمیں اور ڈرامے ڈفرینٹ دیکھتے ہیں، تو جس طرح یہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ ترک ڈرامہ جو ارطغرل لگتا ہے تو اس میں بھی وہ بہت ساری جڑی بوٹیاں لا کے تو وہ کوٹ کے اوپر ڈائریکٹ اپلیکیٹ کرتے ہیں، تو ود ان فیو ڈیز وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے زخم جو ہے نا وہ بھر جاتے ہیں. تو یہی وہ چیزیں ہیں جس کا وہ علم رکھتے تھے، اور آپ دیکھیں کہ وہ تھوڑا تھوڑا علم اکٹھا کرتے کرتے آج پوری دنیا میں کتنی بڑی جو ہے نا تعداد میں آپ پلانٹس اور ہربس کے بارے میں جانتے ہیں کہ ان کا افیکٹ کیا ہے، اور یہ ایک ایک لفظ قبیلوں سے، مختلف لوگوں سے اور کلینکل ٹرائلز کے حوالے آپ تک پہنچا ہے. سو ہم دیکھتے ہیں کہ ہومیوپیتھی کے حوالے سے جو ہم یوز کرتے ہیں اس کو، کیونکہ ہم بہت سارے دوست صرف اس ریسٹرکشن میں رہتے ہیں کہ جی جو سمٹمز پروو ہوئی ہیں ہم انہیں تک رہیں تو بہتر ہے، لیکن جب دنیا یوز کر رہی ہوتی ہے تو آپ کو بھی ایک براڈ اسپیکٹرم میں اپنے مائنڈ کو رکھ کے تو اس کو یوز کرنا چاہیے. اور میں الحمدللہ بہت ساری چیزیں اس طرح یوز کرتا ہوں اور اس کا بڑا فائدہ رہتا ہے. ہیز کڈنی اسٹونس اینڈ سیکسول نیورستھینیا. سیکسول نیورستھینیا کا جو ایک نیورستھینیا ورڈ ہے یہ بھی ایک بہت بڑی اپنے اندر ایک سمندر رکھتا ہے کہ کنڈیشن کیریکٹرائزڈ بائی لیسٹیوڈ، فیٹیگ، ہیڈ ایک، irritability associated chiefly with emotional disturbances. میں نے آپ کو پچھلے دنوں بھی بتایا تھا کہ جب بہت زیادہ اعصابی کمزوری ہو جاتی ہے تو آپ کا نہ تو موڈ اس وقت ٹھیک رہتا ہے، نہ ایموشنلی آپ ٹھیک رہتے ہیں، اور ہر وقت تھکے تھکے، سر درد اور مزاج میں چڑچڑا پن، اور پھر یا تو بندہ بولتا ہے تو بالکل ہی کچھ نہیں بولتا، خاموش ہو جاتا ہے، اور اگر بولتا ہے تو پھر وہ ایسے بولتا ہے کہ دوسرے لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. تو اس کو کڈنی سٹونز کے لیے بھی ہومیوپیتھی میں بھی یوز کیا جاتا ہے. یہ نہیں کہ اینشینٹ جو ہے وہ پرانے زمانے میں اس کو یوز کیا جاتا تھا، بلکہ ہومیوپیتھی میں، اور میں نے بہت سارے ایسے کیسز دیکھے ہیں کہ جہاں پر بس لائکو اور ہائیڈرنجیا وغیرہ فیل ہو جاتی ہیں تو وہاں پہ ٹرائبلس بہت آؤٹ کلاس طریقے سے سٹون کو بریک اپ کر کے تو نکال دیتی ہے. میٹ دا سیلف ابیوز آف ماسٹربیشن. بہت ساری ہماری میڈیسن ہے، لیکن یہاں پہ بھی بتا رہا ہے کہ ایسے لوگوں سے آپ جو ماسٹربیشن سے اپنے آپ کو تباہ کر چکے ہیں، کریکٹنگ دا پروسٹیٹ امیجن اینڈ سپرمٹوریا، اور ایسے لوگ جو اس بیماری کے بعد یا ویسے کسی بیماری کی وجہ سے ان کی ہر وقت جو ہے نا وہ سیمن ڈسچارج ہوتا رہے، تو ایسی کنڈیشن میں بھی آپ اس کے مدر ٹنکچر سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. امپوٹنس caused by overindulgence of advancing age. جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے اور انڈلگنس سے بہت زیادہ سیکسولی اور بہت زیادہ پرفارمنس کی وجہ سے امپوٹنسی آ جاتی ہے، اور بہت زیادہ مسکولر ویکنس آ جاتی ہے، when accompanied by urinary symptom incontinence. اور بہت سارے لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ ان کا یوریتھرا کی جو نالی ہے وہ بہت زیادہ کنسٹرکٹڈ ہو جاتی ہے، اور اس کی وجہ سے جب یورین آتا ہے تو ان کی چیخیں نکل جاتی ہیں اور وہ کسی بھی طریقے سے پاس نہیں کر سکتے. اور بعض لوگوں کی ہوتی ہے کہ جی بار بار اس کو دبانا پڑتا ہے یورین کے اخراج کے لیے. اور بعض لوگ جو بعد میں تھوڑا سا بہتر بھی ہو جاتے ہیں کہ جی ہم نماز پڑھتے ہیں اور یہ وہ، اس کو بار بار جی وہ ڈراپس گرتے رہتے ہیں تو نماز اور وضو خراب ہو جاتا ہے. تو اب بہت ساری کنڈیشن بیماری کی وجہ سے، بہت سارے ابیوزونس کی وجہ سے، جتنے جو بھی کنڈیشن ہے آپ کو تو ایز اے ریلیونٹ کام کرنا ہے، آپ نے ان کی ساری کنڈیشن کو دور کرنا ہے. اس لیے آپ کو تو وہ کام کرنا ہے جو اس وقت آپ کے سامنے اس کی کنڈیشن ہے. پینفل یورینیشن وہ اس وجہ سے ہے کہ آپ کے جو یوریتھرا کی جو نالی ہے وہ کنسٹرکٹڈ ہو جاتی ہے اوور انڈلگنس کی وجہ سے، اوور آف یوز کی وجہ سے. اور یہاں
मैं बहुत सारे केसेस में अगर कहीं से नाकामी हो तो मैं आर्निका मदर टिंचर लोकल एप्लीकेट भी करवाता हूँ, और उसके बाद उसका सिरिंज में डलवा के पानी और उसको मिक्स करके सिरिंज में डलवा के तो मैं यूरेथ्रा के अंदर भी उसको जो है ना वो पंप करवाता हूँ। उससे ये है कि उसके अंदर जो इन्फेक्शन होती है वो खत्म हो जाती है, और अल्हम्दुलिल्लाह उससे उसके अंदर जो है ना वो जो कंस्ट्रिक्शन हुई होती है, जो ओवर यूज ऑफ एनी ऑर्गन की वजह से बैड इफेक्ट्स आए होते हैं, वो भी ठीक हो जाते हैं। आप करके देखिएगा, आपको बहुत जबरदस्त रिजल्ट मिलेगा। एन्यूरिया, फेलियर ऑफ द किडनीज टू प्रोड्यूस यूरिन। अब देखिए कितना बड़ा इशू है हमारे किडनी फेलियर में, इतना बड़ा इसका इशू है कि मतलब लोग लासिक्स यूज करते हैं और पता नहीं क्या क्या यूज करते हैं, और वो सारे के सारे सिस्टम को तबाह बर्बाद करके रख देती हैं। तो आपके पास एक इतना बड़ा हथियार है कि जिसको आप कितने ब्रॉड स्पेक्ट्रम के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं, और कितनी ही डिजीजेज हैं जिनको आप डील कर सकते हैं कि जब किडनीज की फिल्ट्रेशन का प्रोसेस ही ऑलमोस्ट खत्म हो गया और यूरिन आ ही ना रहा हो, तो आप इसको एज ए टॉनिक और एज ए फिल्ट्रेटिव यूज कर सकते हैं, और किडनीज जो है ना वो जो उनकी ब्लॉकेज है वो खत्म हो जाएगी, और उनके प्रोसेस जो है ना वो चल पड़ेगा, और यूरिया और क्रिएटिनिन की मिकदार ऑटोमेटिकली कम होनी शुरू हो जाएगी। किडनी की किसी भी डिजीज में आप इसको यूज कर सकते हैं, और किडनी स्टोन्स में भी आप इसको मदर टिंचर के तौर पर यूज कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा स्टोन ब्रेकर भी है। एस्पर्मिया, फेलियर टू प्रोड्यूस सीमन। अब देखिए कितना बड़ा इशू है, हमारे पास कितने बड़े ऐसे केसेस आते हैं जो माँ बाप नहीं बन सकते, बाप नहीं बन सकता बच्चा, और फैमिलीज के अंदर डिस्ट्रक्शन आ रही होती है, और अगर लव मैरिज है और वो दोनों बेबस जिंदगी गुजारते हैं, और कहीं कोई उनके लिए कोई ऐसा दुनिया में फिर सिस्टम नहीं रह जाता कि जो उनकी हेल्प कर सके, बट यू हैव ट्राइबलोस्टेरी टू हेल्प देम एंड टू कंसीव द बेबी, और एब्सेंस ऑफ स्पर्म फ्रॉम द सीमन। अब यहाँ पे इतना बड़ा कारोबार हो रहा है, और हकीमों के पास चले जाएं, बल्कि होम्योपैथ्स के पास भी इतनी इतनी वो जनाब महंगी मेडिसिन देते हैं। हुक्मा के पास चले जाएं, वो 2-2 लाख, 3-3 लाख, 5-5 लाख डेफिनेटली फीस लें, अच्छी मेडिसिन के अच्छे पैसे लें, लेकिन ये नहीं है कि उस बेचारे को बेबस करके रख दें ताकि वो भी फायदा उठाए और आपका सिस्टम भी चलता रहे। सो जहाँ स्पर्म बिल्कुल ही एब्सेंस है, बहुत सारे दोस्त इस हफ्ते में बहुत सारे क्वेश्चंस करते रहे, हर एक बात में आपके क्वेश्चन का जवाब मौजूद है कि पहली बात तो किडनी फेलियर में आ गए कि आपका यूरिन क्रिएटिनिन और यूरिया बहुत ज्यादा है, तो आप इसको एज ए 3x मदर टिंचर यूज कर सकते हैं। मैं तो इतना यूज करता हूँ और बहुत कमाल के रिजल्ट्स आते हैं। विद इन फ्यू डेज जो है ना उसकी हालत बदलनी शुरू हो जाती है, सांस उसका उखड़ना कम हो जाता है, और यूरिन की मिकदार उसकी बेहतर हो जाती है। हाँ, शुरू शुरू में ये होता है कि उसकी कॉस्ट ज्यादा होती है, यूरिन में स्मेल बहुत ज्यादा होती है, उसका कलर चेंज हो जाता है, लेकिन आपको पता है कि आपको परेशान नहीं होना होता, क्योंकि ये उसकी ब्लॉकेज के जो वजह से जो मटेरियल निकल रहा है उसको निकलने, और ऐसी सीमन जिसके अंदर स्पर्म हो ही ना, हाँ इट विल टेक अ टाइम, आपको थोड़ा सा वेट डेफिनेटली करना पड़ेगा। और लास्ट टाइम मेरे ख्याल मैंने आपको बताया था कि मिनिमम 40 डेज आपको वेट करना पड़ेगा, और उसके बाद आप दोबारा उसके टेस्ट करवाएं। तो जहां बिल्कुल ही स्पर्म है ही नहीं, एस्पर्मी है, आप वहां पे भी ट्राइब्लस को इस्तेमाल कर सकते हैं, और ये क्या करेगी कि ये टेस्टोस्टेरोन लेवल को मिकदार को बढ़ा के स्पर्म की प्रोडक्शन को शुरू कर देगी। एस्थेनोस्पर्मिया, रिड्यूस स्पर्म मोटिलिटी। अब यहाँ पे देखिए कितनी बड़ी अजीब बात है कि स्पर्म नहीं है तभी वो काम कर रही है, और अगर स्पर्म है और उनकी मोटिलिटी नहीं है, वो ओवम तक पहुंच ही नहीं पाते, यूट्रस में फ्रीली मूव ही नहीं कर सकते, इंटर ही नहीं हो सकते उस ओवम के साथ, वो जो ना वो चल ही नहीं सकते और वहां तक पहुंच ही नहीं सकते, तो उनको भी ये क्या करती है कि उनकी मोटिलिटी को जबरदस्त करके वहां तक पहुंचने का उनको मौका देती है। तो यकीनन एक नहीं, दो नहीं, तीसरे महीने डेफिनेटली वहां तक वो पहुंच जाएंगे और कंसीविंग स्टार्ट हो जाएगी। एजोस्पर्मिया, एब्सेंस ऑफ मोटाइल स्पर्म इन द स्पर्म। बहुत सारी रिपोर्ट्स हमारे सामने आती हैं कि जी स्पर्म्स हैं लेकिन इमोटाइल हैं, और उस मोटिलिटी को आपको कवर करने के लिए जो इमोटाइल हैं और एब्सेंट हैं उनके लिए अगर आप ये यूज करेंगे, तो मैं बार बार आपको कह रहा हूँ कि इट विल टेक सम टाइम, लेकिन आपका जो मसला है वो हल कर देगा, और फैमिली में वो फ्रिक्शंस और वो इतने बड़े मसाइल आपके ट्राइब्लोस्टेरी आपको उस कामयाबी तक पहुंचा देगी। इंपोर्टेंस इन मेल एंड लिबिडो लॉस इन फीमेल।
میل میں بالکل ہی امپوٹنسی ہو جائے اور خواتین میں ڈیفینیٹلی آپ دونوں کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں اور دونوں کے والے سے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، ان میں خواہش ہی نہیں ہوتی سیکس کرنے کی، تو وہاں پہ بھی دونوں بیلنس کرنے کے لیے آپ ٹرائبلس کو یوز کر سکتے ہیں۔ اولیگوسپرمیا ڈیفیشنسی آف سپرم سیلز ان دا سیمن۔ آپ کو پتا ہے، میں نے آپ کو جو پہلے بھی ہم نے لاسٹ میڈیسن بھی پڑھی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ ایپیڈیڈیمائٹس کے بارے سے ہم نے پڑھا تھا کہ وہاں پہ اگر سویلنگ ہو جائے، وہاں پہ اگر اس طرح کی انفیکشن ہو جائے، انفلیمیشن ہو جائے، تو سپرم ٹیسٹیز سے تو آ رہے ہوتے ہیں لیکن وہاں پہ آ کے اس کی ایسیڈیٹی اور انفیکشن کی وجہ سے ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو یہ سارے پروسیس اس میں بھی وہ کہہ رہا ہے کہ ڈیفینسی آف سپرم سیل ان دا سیمن، کہ سیمن میں اس پہ سپرم جو ہے نا وہ جا ہی نہیں پا رہا ہے، تو ٹرائبلوسٹیری اس انفیکشن کو بھی ٹھیک کر سکتی ہے۔ ٹریٹوزوسپرمیا ایبسنس آف سپرمیٹوزا with abnormal morphology over 85% in the sperm۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں بہت ساری آپ کے پاس رپورٹس آتی ہیں، 90% ہے جی، 85% ہے جی، 95% ہے جی، کہ وہاں پہ جو ہے نا وہ اس کی مارفولوجی ساری کی ساری ختم ہوئی ہے، ہیڈ نہیں ہے، ٹیل نہیں ہے، موٹیلیٹی نہیں، اموٹائل ہے، فلاں ہو رہا ہے، ڈیتھ ہو رہی ہے، پہنچ نہیں پا رہے، یہ ساری کی ساری جتنے بھی سپرم کے اندر پرابلمس آ رہی ہیں وہ ساری کی ساری ٹرائبلوسٹیری، اور یہ بات میں صرف یہ کہنے کی لٹریچر کی حد تک کہنے کی نہیں کہہ رہا، الحمدللہ بہت سارے کیسز میں یہ دیکھ کے ایکسپیرینس اپنا بتا رہا ہوں آپ کو کہ بہت ہی با کمال میڈیسن ہے۔ ایجنگ اینڈروپاز، ہم اکثر کو آپ نے زندگی میں بھی میری طرح پہلا شاید لفظ سنا ہوگا اینڈروپاز، جس طرح فیمیلز میں مینوپاز ہوتا ہے تو میلز میں اینڈروپاز ہے، کہ سم مین ڈیولپ ڈپریشن، loss of sex drive, erectile dysfunction, and other physical and emotional symptoms when they reach their late 40s to early 50s, a gradual decline in testosterone level۔ جس طرح فیمیلز میں ہے کہ وہ 45 کے بعد، 40 کے بعد 50 تک اس کے آہستہ آہستہ پیریڈز بند ہوتے ہیں، ہاٹ فلیشز ہوتے ہیں اور بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں، موڈ سوئنگز ہوتے ہیں، اریٹیشن آ جاتی ہے۔ اسی طرح میلز میں بھی اینڈروپاز آتا ہے اور اس میں بہت زیادہ ڈپریشن آ جاتا ہے، سیکسول ڈرائیو اس کا جو ہے نا وہ سلو ہو جاتا ہے، اریکٹائل ڈسفنکشن آنے شروع ہو جاتے ہیں، فزیکل اور ایموشنل سمٹمز ان پہ بہت سارے اپیئر ہو جاتے ہیں۔ اور یہ خاص طور پر کس وجہ سے ہے کہ جب ایج جیسے جیسے زیادہ ہوتی ہے تو ٹیسٹوسٹیرون لیول کی مقدار کم ہوتی جاتی ہے، تو وہ موڈ سوئنگ اور یہ ساری ڈپریشن اور یہ ساری کنڈیشن اس میں آتی ہیں۔ تو آپ ٹرائبلوسٹیری مدر ٹنکچر ایز اے ٹونک یوز کر کے اس کے ٹیسٹوسٹیرون لیول کو بڑھا کے اس کی زندگی کو آسان کر سکتے ہیں۔ اور جس طرح آپ بہت سارے لیکسز دیتے ہیں، پلساٹیلا، سپیا، اور وہ مینوپاز میں دے کے تو ان کی زندگی آسان کرتے ہیں، تو اینڈروپاز میں جو میل کا جو آپ مینوپاز کہہ لیں اس کو آپ ٹرائبلوسٹیری دے کے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ It rejuvenates, feel better and younger the reproductive system, especially the uterus and the gonads۔ گونیڈس کیا لفظ وہ یوز کرتا ہے کہ the parts of the reproductive system that produces and releases eggs in female ovary and in male sperm testicles، کہ وہ تمام ریپروڈکٹیو سسٹم کو، خواہ وہ فیمیل میں اووریز ہیں یا میل میں ٹیسٹیز ہیں، یہ سارے کے سارے ریپروڈکٹیو سسٹم کو دوبارہ سے یونائٹ کرتا ہے۔ اگر کسی بیماری کی وجہ سے، سیلف ابیوزنس کی وجہ سے اگر کہیں ڈسٹرب ہو گیا ہے تو آپ کو اس کے دینے سے دوبارہ سے پیشنٹ جو ہے نا وہ جوان ہو جائے گا اور اس کے اندر بہت زیادہ طاقت آ جائے گی اور وہ ساری کی ساری جو ویکنس ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یوزڈ ان انفرٹیلٹی اینڈ امپوٹینس where there is an obstruction in reproductive tissue۔ کل پرسوں کو پوچھ رہے تھے دوست کہ جی اووریز کے ٹیوب میں جو ہے اگر کوئی ہو جائے، obstruction ہو جائے، یاد رکھیں دونوں سسٹم میں بتا رہا ہے، گونیڈز میں کہ خواہ وہ فیمیلز میں کسی بھی حوالے سے کوئی obstruction ہو جائے، خواہ وہ اووریز میں آ جائے، یوٹرس کے کسی میں، یا میلز میں ٹیسٹیکل وجہ سے، ایپیڈیڈیمائٹس کی وجہ سے یا اورکائٹس کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے اگر obstruction آ جاتی ہے تو دونوں میل فیمیل میں obstruction کو ختم کرنے کے لیے، امپوٹنسی کو اور انفرٹیلٹی کو ختم کرنے کے لیے ٹرائبلوسٹیری جو ہے نا وہ بہت بڑی میڈیسن ہے۔ Herbs can be very beneficial for the overall health and well-being of the person۔ یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ پوری دنیا اس ہرب کو اوور آل ہیلتھ کو بہتر کرنے کے لیے بھی استعمال کرتی ہے۔ اور
बहुत जबरदस्त टॉनिक है। दे कैन प्रिवेंट द अक्ररेंस ऑफ द डिजीज एंड कैन आल्सो इम्प्रूव द इनर स्ट्रेंथ। जिससे आप कहते हैं कि यार मुझे पिछले साल ये हुआ, इस मौसम में मुझे वीकनेस हो जाती है, कई पेशेंट आके कहते हैं जी ऐसे मौसम में ये हो जाता है, वो हो जाता है, मुझे फलां हो जाता है। तो आप डिजीज की रीअक्ररेंस को रोकने के लिए भी एज ए टॉनिक भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, एज ए प्रिवेंटिव भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए टॉनिक, ताकि उसके जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग होगा, तो उसकी जो आने वाली डिजीज है उससे वो बच जाएगा। दिस ड्रग has a stimulating effects on sexual function in male. It has a stimulating effects on spermatogenesis, and in females it stimulate the ovarial activity। जो मैंने आपको बताया कि ओवरीज में भी अगर कोई प्रॉब्लम है और उसमें भी किसी किस्म की ऑब्स्ट्रक्शन है तो ये दूर करेगा। सो इट इज एडवाइज्ड टू फ्रिजिडिटी यूज especially in this word is used especially for women, the condition of not becoming sexually excited or not enjoying sex and sterility। दोनों में किसी भी हवाले से खा वो लिबिडो कम हो रहा है, मेल में इम्पोटेंसी आ रही है, सेक्सुअल पावर कम हो गई है, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो गया है, स्टेरिलिटी हो गई है, ओवरीज में कहीं कोई कंस्ट्रिक्शन की वजह से और इन्फेक्शन की वजह से, या मेल में टेस्टिस इन्फेक्शन की वजह से और काइटिस की वजह से या एपिडिडर्माइटिस की वजह से, किसी भी हवाले से अगर इनफर्टिलिटी आ रही है तो ट्राइब्लोस्टेरी इज योर मेडिसिन फॉर द सक्सेस। थैंक यू वेरी मच फॉर योर पेशेंस। मेरी दुआ भी है और मुझे उम्मीद भी है कि आप ट्राइब्लोस्टेरी से अपने पेशेंट्स के लिए बहुत भरपूर फ़ायदा उठाएंगे और मुझे और मेरी टीम को अपनी दुआओं में याद रखेंगे। इल्म का एक सिलसिला किया हुआ ताकि हम दोस्त मिल के डिस्कशन करें और आपके सवालों जवाब से हमें बहुत कुछ पढ़ने को मिलता है और वही हम चीज़ें आपके सामने शेयर कर देते हैं। इसलिए गैर हाजिरी कोई अच्छी चीज़ नहीं है। यकीनन इल्म में गैर हाजिरी है वो ठीक नहीं है। अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर करे। इस वक्त सबसे ज़्यादा दुआएं मेरी दरख्वास्त है कि पाकिस्तान के लिए करें। हम एक ऐसे बदतरीन दौर में गुजर चुके हैं जहां तमाम सियासतदान, तमाम इदारे बेहिस और बेगैरती की हद तक बढ़ चुके हैं और अवाम का किसी को कोई ख्याल नहीं है। मेरा रब, यकीनन हम अल्लाह से दुआ गुआएं कि अल्लाह ये तेरे नाम पे बना था और तू ही इसको संभाल और इसको बर्बाद करने वालों को मौला या तो हिदायत दे दे या उनकी नस्लों को तबाह कर दे। पाकिस्तान आपकी दुआओं का मोहताज है। होम्योपैथी इस वक्त बहुत मोहताज है आपके इल्म की, पढ़ने पढ़ाने की और सीखने सिखाने की। शाद रहें, आबाद रहें, अपनों का ख्याल रखें, अपने साथ वालों का ख्याल रखें, अपने मुल्क का ख्याल रखें। मेरे लिए और मेरी टीम के लिए दुआ करते रहें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।